أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت شیخ المشائخ قطب الاقطاب حضرت شیخ نور اللہ اسرار اللہ اپنے رسالہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب کے ناموں کا ذکر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے محبوب کو جنت میں اور اپنے ملائکہ میں اور پل صراط میں کس نام سے پکار رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وفی الجنت قاسم وفی النار دائن وعند الملائکت عبد الغیاس وعند الجن عبد الجبار وعند البہائم عبد الستار وعند الوحوش عبد الرزاق وعند العرش عبد الرحمن وعند الکرسی عبد الرحیم وعند اللوح والقلم عبد الغنی وعند الصراط عبد القدیر وعند المیزان عبد اللطیف شمس الانبیاء والمرسلین.